تکلف کے بعد دو اشعار ہیں، وہ ایک میں ہے کہتے ہیں کہ تکلف کرنا چاہیے، ایک میں کہتے ہیں تکلف نہیں کرنا چاہیے، اور وزن آپ کو دینا ہے کہ کون سا شعر اچھا ہے دونوں میں، ایک میں تکلف نہیں کرنا چاہیے کہ تکلف کرنا چاہیے. شاعر کہتے ہیں کہتا ہے کہ اے ذوق تکلف میں ہے تکلیف سراسر، اے ذوق تکلف میں ہے تکلیف سراسر، بہتر ہیں وہ لوگ جو تکلف نہیں کرتے. تو یہاں تو کہہ رہے ہیں تکلف نہیں کرنا چاہیے. آپ سنیے دوسرا شعر الٹا اس کا، اے ذوق تکلف ہے شرافت کی علامت، تہقا ہیں وہ لوگ جو تکلف، اے ذوق تکلف ہے شرافت کی علامت، تہقا ہیں وہ لوگ جو تکلف نہیں کرتے. واہ واہ.